بےچین دلوں کے چین نانائے حسنین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، جب جمعرات کا دن آتا ہے اللہ پاک فرشتوں کو بھیجتا ہے جن کے پاس چاندی کے کاغذ اور سونے کے قلم ہوتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کون جمعرات کے دن اور شب جمعہ یعنی جمعرات اور جمعہ کی درمیانی شب مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ راکب دوش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جگر گوشہ مرتضیٰ، دل بندے فاطمہ، سلطان کربلا، سید الشہداء، امام عالی مقام، امام عرش مقام، امام حمام، امام تشنہ کام، حضرت سیدنا امام حسین رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سراپا ایک کرامت تھے، حتیٰ کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت با سعادت بھی با کرامت ہے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت با سعادت 5 شعبان المعظم 4 سنہ ہجری کو مدینہ منورہ زادہ اللہ شرفاً و تعظیماً میں ہوئی۔ شواہد النبوہ میں بیان کیا جاتا ہے حضرت سیدی عارف باللہ نور الدین عبد الرحمن جامی قدسہ سرہ السامی شواہد النبوہ میں فرماتے ہیں، منقول ہے کہ امام پاک رضی اللہ تعالی عنہ کی مدت حمل 6 ماہ ہے۔ حضرت سیدنا یحییٰ علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اور امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ کوئی ایسا بچہ زندہ نہ رہا جس کی مدت حمل 6 ماہ ہوئی ہو۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ مرحبا سرور عالم کے پشر آئے، مرحبا سرور عالم کے پشر آئے، سیدہ فاطمہ کے لخت جگر آئے، واہ قسمت کے چراغ حرمین آئے ہیں، اے مسلمانوں مبارک کے حسین آئے ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا مبارک نام حسین، کنیت ابو عبداللہ اور القاب سبط رسول اللہ اور ریحانہ الرسول یعنی رسول کے پھول ہے۔ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرہ ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت سے سچی محبت و عقیدت نصیب فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک۔